السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں مولائے کائنات حضرت علیہ علیہ السلام کے،, کے کچھ فیصلے لے کر آئی ہوں جو انہوں نے قاضی القزاد یعنی چیف جسٹس کے عہدے پر رہتے ہوئے کیے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویس امری وحلل والدتم مل لسانی یفقہ قولی اللہم سلے اللہ محمد وعلا آل محمد کما سلیتا عبراہیم وعلا آل عبراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علا محمد وعلا آل محمد کما بارکتا اللہ عبراہیم وعلا آل عبراہیم انکا حمید مجید تو یہ ہوا ایک مرتبہ کہ آپ عدالت میں بیٹھے ہوئے تھے اور دو آدمی آئے اور دونوں کے پاس ایک اونٹ کا جھگڑا تھا اور دونوں کے پاس کوئی گواہی نہیں تھی کہ اونٹ کس کا ہے دونوں آدمی کہہ رہے تھے اونٹ میرا ہے اونٹ میرا ہے مولا نے فرمایا اچھا تم دونوں الگ الگ بیٹھ جاؤ اور اونٹ کو ایک طرف کھڑا کرو جیسے مولا نے کہا ویسے ہی ان دونوں نے کیا اب آپ نے فرمایا ایک فرد سے کہا کہ تم اس اونٹ کو اپنے پاس بلاؤ اس آدمی نے بلایا اونٹ کو اونٹ نہیں آیا وہیں کھڑا رہا مولا نے دوسرے آدمی سے کہا کہ اب تم بلاؤ اس کو اپنے پاس آواز دو جس طریقے سے تم بلاتے ہو دونوں سے یہی کہا تھا جیسے ہی دوسرے شخص نے اونٹ کو آواز دی جیسا کہ وہ بلاتا تھا اونٹ دوڑا دوڑا آیا اور اس کے قریب آ گیا مولا نے فرمایا کہ دیکھو یہ اونٹ دوسرے شخص کا ہے تمہاری غلط بیانی اس سے ثابت ہو گئی کہ اونٹ نے خود بتا دیا کہ اس کا اصل مالک کون ہے اسی طریقے سے ایک شخص نابینا شخص مدینہ کی گلی میں شاہراہ پہ بیٹھ جاتا تھا اور لوگ پریشان ہوتے تھے اس کے بیٹھ جانے سے راستہ تنگ ہو جاتا تھا اور گزرنے میں مشکل ہوتی تھی کسی نے مولا کو اس بارے میں خبر دی مولا نے فرمایا کہ مولا خود گئے اس نابینا گداگر کے پاس اور اس سے کہا کہ تم یہاں سے ہٹ کے بیٹھو ایسی جگہ بیٹھو جہاں لوگوں کو تکلیف نہ ہو نابینا شخص نے کہا کہ میرے پاس کوئی اور جگہ نہیں ہے دوسری چیز یہ کہ یہاں مجھے خیرات اچھی مل جاتی ہے مولا نے فرمایا فوراں حکم دیا کہ اس شخص کے لیے بیت المال سے وظیفہ مقرر کیا جائے تاکہ اسے بھیک مانگنے کی ضرورت نہ رہے اور وہ کسی مناسب جگہ رہائش اختیار کر سکے یہ فیصلہ اس بات کا ثبوت تھا کہ مولا صرف قانونی نہیں بلکہ سماجی انصاف کا بھی خیال رکھتے تھے یہ بھی مولا کے عدالت کا ایک قصہ ہے کہ ایک شخص اونٹ پر سوار اپنی بیٹی کو لے کر آیا اونٹ پہ بیٹھی ہوئی بیٹی گریہ وزاری کر رہی تھی اور جو شخص اونٹ کی مہار پکڑے تھا اس لڑکی کا باپ وہ انتہائی شدید غصے میں تھا مولانا نے پوچھا سائل سے کیا بات ہے باپ سے پوچھا باپ نے کہا کہ میں نے اس لڑکی کی شادی نہیں کی ہے اور یہ کنواری ماں بننے والی ہے اس نے میری برادری میں میری ناک کٹوانے کا انتظام کیا ہے میں اس کو مار ڈالوں گا مولا نے فرمایا کہ دائی کو بلوایا جو اس زمانے کی میڈ وائف تھی مولا نے میڈ وائف کو بلوایا اور اس سے کہا کہ اسے پردے میں لے جا کے بچی کو اس کا انسپیکشن کرو اور مجھے بتاؤ رپورٹ دو دائی پردے میں لے گئی اور ذرا سی دیر میں واپس آئی اور کہنے لگی کہ لڑکی کنواری ہے اور اس کو تو کسی نے ہاتھ بھی نہیں لگایا ہے مولانے فرمایا کہ اچھا برف منگاؤ برف کی سل منگاؤ اب برف کی سل لائی گئی جب برف آ گئی تو مولانا نے فرمایا دائی سے کہا کہ اسے لے جاؤ پردے میں اور اس کے اس کا زیر جامعہ ہٹا دو اور زیر جامعہ ہٹا کے اسے برف کی سل پہ بٹھا دو اور پھر جو رزلٹ آئے وہ مجھے بتاؤ دائی لے گئی اور بچی کو اور لے جا کے اسے بٹھا دیا سل پر جیسا مولا نے کہا تھا ویسے ذرا سی دیر میں اس کے پیٹ سے ایک سانپ برآمد ہوا وہ سانپ جو برآمد ہوا اسے ایک تشت میں ڈال کے وہ مولا کو کے حضور پیش کیا گیا مولا نے لڑکی کے باپ سے کہا کہ دیکھو یہ لڑکی کسی تالاب میں نہائی ہے یا اس نے کوئی کام کیا ہے تالاب کے اندر تو اس کے بدن میں سانپ کا بچہ سرائط کر گیا اور وہ اس کے پیٹ میں پلنے لگا اور یہاں تک کہ یہ اتنا بڑا ہو گیا کہ شبہ ہونے لگا تو لڑکی کا باپ حیران تو تھا سو تھا لیکن خوش بھی بہت تھا اور کہ مولا نے اس کو ایک صحیح وہ کیا ورنہ وہ اگر تشخیص کے بغیر مار ڈالتا اپنی بیٹی کو تو مجرم ہوتا یہ لڑکی کا باپ اور لڑکی خوشی خوشی گھر چلے گئے یہ فیصلے ایک تو جلد بازی نہیں کرنی چاہیے تھوڑا سا وقت لینا چاہیے کسی مولا نے فرمایا کہ کسی بھی فیصلے میں فوراً جلد بازی نہ کرو بلکہ اس کے رزلٹ دیکھو اب ایک اور قصہ مولا کے اس وقت کا جب کہ آپ قاضی القضاب کے عہدے پر تھے ایک عورت آئی اور وہ رو رہی تھی اس نے کہا مولا سے کہ مولا میری شادی ایک بوڑھے شخص سے ہوئی تھی اور اس سے مجھے ایک بیٹا ہوا اور وہ بیٹا وہ شوہر جو تھا میرا چونکہ بوڑھا بہت تھا اور بیمار بھی تھا وہ مر گیا پھر یہ بیٹا پیدا ہوا اس کے مرنے کے بعد اب یہ تھوڑا بڑا ہوا ہے تو یہ محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلتا کودتا ہے اور لوگ اسے تانے دیتے ہیں اور ساتھ میں مجھے بھی تانے دیتے ہیں اور کہتے ہیں تیرا بچہ ناجائز ہے وہ عورت روتی گئی اور بتاتی گئی کہ مولا میرا بچہ جائز ہے ناجائز نہیں ہے مولا نے کہا اچھا ایسا کرو شام میں آنا اور بچے کو بلانا اور محلے کے ان بچوں کو بھی لانا جو کہ ساتھ میں کھیلتے ہیں اب سب بچے مولا اور وہ عورت ایک میدان میں گئے وہاں مولا نے ایک لکیر کھینچ دی اور سارے بچوں کو لائن سے وہاں کھڑا کر دیا اور مولا نے بچوں سے کہا زمین پہ بٹھا دیا بچوں کو جو پوزیشن ہوتی ہے نا دو دو ہاتھ ہتیلی رکھ کے وہ کرتے ہیں مولانا نے بٹھا دیا اور کہا جب میں کہوں تو پھر تم سب دوڑ کے ادھر چلے جانا ایک مقرر کیا مولانا نے ہدف مولانا نے جب کہا کہ دوڑو سب بچے دوڑ گئے لیکن وہ بچہ جو اس ماں کا بچہ تھا جو شکایت کو نندہ ماں تھی اس نے دیکھا اور مولا نے دیکھا کہ بچہ زمین سے اٹھنے کے لیے اس نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے گھٹنوں پہ رکھے پھر گھٹنوں کا سہارا لے کے کھڑا ہوا پھر دوڑا مولا نے فرمایا وہاں لوگوں سے کہ اس عورت کا بچہ جائز ہے اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ جب بڑھاپے میں اولاد پیدا ہوتی ہے تو جو اولاد پیدا ہوتی ہے چونکہ باپ بوڑھا ہو چکا ہوتا ہے اس کے قواہ کمزور ہو چکے ہوتے ہیں تو جو حمل قرار پاتا ہے ماں کے پیٹ میں وہ بھی اعصابی طور سے کمزور ہوتا ہے آپ لوگوں نے دیکھا کہ سارے بچے فوراں دوڑ گئے کیونکہ وہ جوان باپوں کی اولاد تھے یہ بوڑھے باپ کی اولاد تھا اس لیے اس نے پہلے گھٹنوں کا سہارا لیا پھر یہ کھڑا ہوا اور پھر دوڑا مولا کائنات کی بات کو ہر ایک نے تسلیم کیا اور شرمندگی کا اظہار بھی کیا عورت خوش ہو گئی اور خوش ہو کے اپنے بچے کے ساتھ واپس چلی گئی سبحان اللہ میرے مولا کیا خوبصورت فیصلہ دیا آپ نے اور ساتھ میں ایکسپلین بھی کیا کہ بچے کمزور یا تندرست توانا کیوں کر ہوتے ہیں ایک اور مولا کے عدالت میں قصہ آیا دو عورتیں تھیں اور دونوں ایک بچہ تھا ایک بچہ ایک بیٹا تھا ایک بیٹی تھی نوزائیدہ چند روز کے تھے اور دونوں جھگڑا رہی تھیں جس کی گود میں بیٹی تھی وہ کہہ رہی تھی بیٹا میرا ہے اس نے چرایا ہے اور جس کی گود میں بیٹی تھی اب یعنی اسی طریقے سے جھگڑا چل رہا تھا کوئی تسلیم نہیں کر رہا تھا کہ میرا بچہ ہے یہ مولا نے دونوں کو چھوٹے چھوٹے پیمانے دیے اور کہا جاؤ اپنا اپنا شیر لے کرو ان اس دونوں برتنوں میں دونوں گئیں اور اپنا اپنا شیر لے کر آ گئیں مولا کے سامنے جو ترازو رکھا ہوا تھا مولا نے ترازو میں اس شیر کو تولا جس پیمانے میں دگنے وزن کا دودھ تھا ماں کا دودھ اس کی گود میں بیٹی تھی مولا نے بیٹی والی عورت سے کہا بیٹی اس عورت کو دو اور اپنا بیٹا واپس لو وہ رونے لگی جس کی گود میں بیٹا تھا وہ رونے لگی اور اس نے روتے ہوئے بیٹا واپس کیا اور پھر اقرار کیا کہ ہاں مجھے بیٹا چاہیے تھا اس لیے میں نے اس کا بیٹا چرا لیا تھا میرے یہاں بیٹی ہوئی تھی مولا نے فرمایا کہ دیکھو ایک وزن کا دودھ بیٹی کا اور دو وزن کا دودھ بیٹے کا جب میں نے دیکھا ایک وزن کی وزن والا نکلا تو وہ غلط تھا اس کی گود میں بیٹی تھی اور اس کی گود میں بیٹا تھا جو کہ دو وزن کا تھا اور دو وزن والی والے دودھ کی جو ماں تھی اس کی گود میں بیٹی تھی یعنی تبدیل کیے گئے تھے بچے دیکھیے یہ میرے مولا کا وہ تھا قرآن کی روح سے یہ فیصلہ دیا مولا نے کہ قرآن میں موجود ہے کہ دو حصے بیٹے کے اور ایک حصہ بیٹی کا یہ مولا کے قاضی القضات ہونے کے اس پر یہ ساری سارے فیصلے کیے مولا نے اسی طریقے سے جب آپ زخمی ہو گئے تو آپ نے اپنے قاتل جب قاتل آیا تو آپ نے اس کے ساتھ کتنا بہترین سلوک کیا کہ فرمایا اسے قید میں بے شک رکھو لیکن خیال رکھنا یہ مولا حسن اور مولا حسین سے فرمایا کہ دیکھو اسے بھوکا پیاسا نہ رکھا جائے اسے وہی کھانے کو دینا جو تم خود کھاؤ اگر میں بچ گیا تو خود فیصلہ کروں گا اور اگر میں دنیا سے چلا گیا تو میرا حکم ہے صرف ایک ضرب کے بدلے ایک ہی ضرب لگائی جائے زیادتی نہ کی جائے آج دیکھیے چھوٹے چھوٹے جرم میں پکڑ کے کتنا اور جرم نہ بھی ہو تو کتنا تشدد کیا جاتا ہے ناظم جوخیو جیسے مثال آپ کے سامنے ہے کہ صرف اس نے تلور کے شکار کو منع کیا تھا اسے ساری رات تشدد کر کے اسے مار ڈالا گیا اور یہ تو ایک مثال تھی ورنہ یہ ہمارا معاشرہ ہے یا وہ جو بلوچستان کے کنو سے تین لاشیں نکلیں جن میں معصوم اٹھارہ سال کی سترہ اٹھارہ سال کی بچی کا چہرہ تیزاب سے اس لیے جلایا گیا تھا تاکہ شناخت نہ ہو سکے دیکھیے مسلمانوں نے اپنے تمام جو اقدار تھیں وہ سب حقیقت میں اندھے کوئے میں ڈال دیں یا وہ پیر سید تھے وہ کیسے سید تھے جن کی حویلی میں دس برس کی بچی کو بھیڑیا بن کے اس سید نے اس پیر نے بھنبھور ڈالا اور وہ بے یار و مددگار ٹھنڈی زمین پر صرف ایک رلی پہ بیٹھی ہوئی عالمِ نظام اور وہیں دم توڑ گئی اور وہ ٹھنڈے ٹھنڈے کمرے میں گرم کمفرٹر میں لیٹا سوتا رہا یہ عدالت خدا کی عدالت ضرور لگے گی ایک دن اور ہم سب اس میں جواب دے ہوں گے جو بھی ہمارے جرائم ہوں گے ہم دنیا میں پیسے سے اپنے جرائم کو چھپا لیں ہم پیسے سے خرید لیں ضمیر خرید لیں ہم کرسیاں خرید لیں ہم عدالتیں خرید لیں عدالتوں کے چہرے مسخ کر دیں لیکن ایک دن وہ بھی عدالت آئے گی جو اللہ کی ہوگی وہ میزان عدل پروردگار کا ہوگا جہاں سارے فیصلے اس کے ہوں گے خدا حافظ فی امان اللہ